शिफावरी का बड़ा शुक्रिया। जी अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कौन से अल्लाह का? वही जो आसमान में रहता है। अभी अल्लाह की बात हो रही थी। कभी चाहेंगे कि आपके अपने अल्लाह के सिफात के मुतल्लिक आपसे गुफ्तगू करें, या वो शर्म आती है? अल्लामा साहब हाजिर हैं, आपके अल्लाह के मुतल्लिक कुछ गुफ्तगू की जाए। और मुसलमानों के अल्लाह अशाइरा मातुरीदिया शिया, इनका अल्लाह के क्या सिफात हैं, आपके अल्लाह के क्या, अहले हदीस के अल्लाह के क्या सिफात हैं? हाजिर हैं? सबको तुमने मुशरिक कहते हो आप लोग। अभी ये गुफ्तगू नहीं करेगा अल्लाह पे, अस्मा सिफात पे कभी गुफ्तगू नहीं करेगा ना, क्योंकि इनके अल्लाह की दाढ़ी भी है। अल्लाह के नाखून भी है ना। सिफातुल अनामिल है कि नहीं भाई? नाखून है उसके। नहीं। ये गुफ्तगू क्यों नहीं कर रहा भाई? आप इधर हम मुस्कुराने के लिए आए हैं या गुफ्तगू करने के लिए? देखो लोगों, अल्लाह सब खामोश है, शर्मा आ रहे हैं। डर गए भाई। चेहरे का रंग उड़ गया इसका। और भाई जवाब दे दो, बोलो भाई अल्लाह पे गुफ्तगू नहीं करना चाहता, अस्मा व सिफात पर। तौहीद के ठेकेदार बनते हो सारे दिन, सबको काफिर कहने वाले। अब इधर आए शियों के प्रोग्राम में, आपके रब पे ये भी मुनाजरा हो जाए आप पे, आपसे, कि आपके रब में और हिंदुओं के रब में, उनके कृष्णा में फर्क ही क्या है? गुफ्तगू करना चाहेंगे? अलवी साहब जवाब क्यों नहीं दे रहा भाई? आदमी इसका माइक सही है, इसका माइक सही है, इसको समझ आ रही मेरी गुफ्तगू? जवाब नहीं दे रहा आदमी। अबे आप गुफ्तगू क्यों नहीं कर रहे? भाई अलवी साहब, मैं आपसे गुफ्तगू, आपके चेले को नहीं लाऊंगा इधर। चेले से जब मौलवी साहब खुद मौजूद हैं, आपके चेले से गुफ्तगू करना ही बेकार है। मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा, ठीक है ना? आपको चैलेंज दिया 3-4 महीने से, 5-6 महीने कितने हो गए, कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम कौन है, उनमें अज़वाज शामिल हैं या नहीं है? उसका कभी आपने जवाब ही नहीं दिया। अब इधर आए हैं, वही घूर रहे हैं, बात नहीं कर रहे। पता नहीं क्या हो गया, बोलना अल्लाह को देख कर बोलना भी भूल गया ये। टॉक जी आ रही है मुझे अंसारी साहब की आवाज आ रही है। मुझे अंसारी साहब की आवाज आ रही है। जब तक अंसारी साहब नहीं कहेंगे उस वक्त तक मैं बात नहीं करूंगा, क्योंकि हमारे कोऑर्डिनेशन अंसारी साहब हैं। जब तक अंसारी साहब की बात नहीं सुनी जाएगी उस वक्त तक हम आप अंसारी साहब से बात करें भाई, आप अंसारी साहब से बात करें। मैंने आप गुफ्तगू मुझसे, मुनाजरा मुझसे करना है, आपने अंसारी से करना है। मामला सीधा करना है। आपने अंसारी से मुनाजरा करना है या मुझसे मुनाजरा करना है? अंसारी साहब के वास्ते से आपका मुनाजरा करना है। नहीं, जब मुनाजरा डायरेक्टली मुझसे होगा। जाफर काज़मी भी मेरा कोऑर्डिनेटर है, मैं कभी उसको प्रोग्राम में लाता हूं? आपको शर्म आते हैं आप मुझसे गुफ्तगू करना है? अभी मेरे सवाल का क्या जवाब देंगे? अपने रब पे हम गुफ्तगू करना चाहते हैं कि वहाबियों के रब में, सलफियों के रब में और हिंदुओं के रब में कोई फर्क ही नहीं है। इनके रब में और मुसलमानों के रब में और उनके रब में जमीन आसमान का फर्क है। तमाम फिरकों के नजदीक ये मुजस्समा है, ये मुशरिक है। इब्न तैमिया मुजस्सिम है, मुशरिक है। ये आप हमसे गुफ्तगू करेंगे इस मौजू पर? आप शियों को मुशरिक कहते हैं ना, कभी अपने रब की बात करेंगे ना? लंबी दाढ़ी वाले मौलवी साहब, तौहीद के ठेकेदार, पता चले ना क्यों नहीं घबरा गया ना? कहता है मेरे उसको लेके आओ ताकि इसको बचा ले, ताकि वो आ जाए। कहते नहीं वो आ जाएगा ना तो इसे तो बात नहीं करने देगा ना मौजू तय करने में। इसका जो चला वो तो मौजू तय करना नहीं देगा ना, उसीलिए उसको बुला रहे हैं। उसके बगैर बात, आप पहले मेरे सवाल का जवाब दे दो ना। आप मौलवी साहब है, अल्लामा साहब हैं, आप किस वजह से, वजह क्या है कि आप तौहीद पे गुफ्तगू नहीं करेंगे? सलामुन अला मन इत्तबअल हुदा, सलामुन अला मन इत्तबअल हुदा, अल मुस्लिमून अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, नहनु अहलुल हुदा व नहनु अहलुत तौहीद व अंतुमुल मुजस्सिमतुल मुशरिकून। शर्तों पर कायम है। अंसारी साहब के जरिए जाफर काज़मी ने बात करवानी थी, क्यों नहीं करवा रहा जाफर काज़मी बात? अंसारी साहब के जरिए से उनको बीच लाकर क्यों नहीं बात करवा रहे? ये डर गया, ये अभी ये झगड़ा करके भाग जाएगा। और मुझसे तो आप अपने आप को काफिर समझते तो समझ लें।
آپ کو کافر سمجھتا ہوں میں آپ کو کافر سمجھتا ہوں آپ ہدایت کے پیروکار ہیں تو ہے, نہیں تو کافر ہے تو ٹھیک ہے. آپ اپنے آپ کو کافر کیوں سمجھتے ہیں؟ او بھائی آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ توحید پہ ہم سے مناظرہ کرنا چاہیں گے یا نہیں کرنا چاہیں گے؟ ہم پورے شرائط کے ساتھ مناظرہ کرنا چاہیں گے, اور ہماری شرائط الگ ہے, اور ہم نے جعفر شرائط بھی آپ شرائط آپ کی منظور ہیں, بھاگ گیا اپنی شرائط سے, شرائط منظور ہیں, المسلمون علی شروطہم, تم تو مسلمانوں اور شرائط منظور ہیں بھائی, شرائط منظور ہیں آپ کے. آپ مجھ سے بات کرو نا. چلو جو ہم نے شرائط دی اس پر مناظرہ شروع کرو شرائط پر. چلو چلیں جی, دکھاؤ شرائط یار, کیا شرائط ہیں؟ پہلے تو ان شرائط پر مناظرہ شروع کرو. پہلے صفات چلو موضوع تو طے ہو جائے نا. آپ کو منظور ہے, چلو شروع کرو. آپ لکھ دو ان پہ منظور ہے, آپ کو یہ شرائط منظور ہے. آپ پہلے موضوع طے کرو نا, پھر شرائط ہمیں منظور ہے. شرائط آسان ہے, ابھی کرنا ہے, کب کرنا ہے؟ توحید پہ بھی کرنا, توحید پہ بھی کرنا. یہ شرائط منظور ہے تو اس کے اندر موضوع بھی ہے, مناظرے کا عنوان بھی ہے. نہیں اس طرح نہیں, چالاکی نہیں, اس میں موضوع کیا لکھا ہے مجھے نہیں معلوم. اس میں موضوع کیا لکھا ہے آپ نے؟ شرائط موضوع دو ہوتے ہیں نا. جھوٹ بولتے ہو, اب بھاگتے ہو. اب تم نے ابھی کہا مجھے منظور ہے. آپ نے شرائط کا بولا, میں نے آپ کے شرائط کو مان لیا بھائی, آپ کی شرائط کو مان لیا, موضوع کو نہیں مانا. میں نے موضوع کو میں نے تسلیم نہیں کیا, موضوع کو میں نے تسلیم نہیں کیا مولوی, اسی لیے تو آپ بھاگ رہے ہیں نا. کے اندر سب کچھ ہے. شیخ صاحب میں نے تو آپ کی شرائط کو کسی نے مجھے فارورڈ نہیں کیا نا, مجھے تو نہیں معلوم. اس کے اندر ہے عنوان مناظرہ, اثنا عشریہ کا عقیدہ امامت, دعویٰ کی تنقیح کے لیے چند سوالات, شیعہ مناظر کے ماخذ کیا ہوں گے, آپ ہنسیں. نمبر 2, شیعہ اصول کے مطابق صحیح حدیث کی شرائط کیا ہیں. نمبر 3, جن لوگوں نے آپ کے 12 اماموں میں سے کسی ایک کی امامت کو نہیں مانا اس کے بارے میں کیا حکم ہے. نمبر 4, نہ ماننے والا مسلمان ہے یا کافر. امامت کی تعریف اور امام کے اوصاف شیعہ اصول کے مطابق کیا ہیں. شرائط مناظرہ, یہ شرائط ہی نہیں ہے, یہ سب سوالات ہیں. محمد شاہد انصاری اور محمد جعفر کاظمی کے پاس ہوگا. آپ خاموش ہو کے سنیں. اب نمبر 2, نمبر 1 شرائط مناظرہ, مناظرے کا کنٹرول 2 افراد محمد شاہد انصاری اور جعفر کاظمی کے پاس ہوگا. نمبر 2, عنوان مناظرہ سے باہر جانے والے کو دونوں کنٹرولر روکیں گے. بصورت دیگر مناظرہ سے باہر جائے گا تو وہ اس کی شکست تصور ہوگی. نمبر 3, ایک ٹرم میں صرف ایک دلیل پیش کرنے کی اجازت ہوگی تاکہ مناظرہ نتیجہ خیز ہو سکے, اور جب تک ایک دلیل کا جواب اور جواب الجواب اور اس کی مکمل تنقیح نہ ہو جائے تب تک دوسری دلیل پیش کرنے کی قطعی اجازت نہ ہوگی. نمبر 4, فریقین میں سے کسی کو کسی کی مقدس ہستیوں اور مد مقابل سے بدتمیزی کرنے کی اجازت نہ ہوگی, اور کرنے والے کو کنٹرولر کی طرف سے سخت سرزنش کی جائے گی. یہ ہماری شرائط, اور ہم نے آپ کو مناظرے کا یہ چیلنج دیا ہوا ہے, آپ نے ابھی قبول کیا ہے. شروع کریں. بسم اللہ. چلیں ابھی سن لیا, ابھی آپ میری بات نہ کاٹیں شیخ صاحب. میں نے آپ نے اسی کو عنوان پہ بات کریں گے تو نہیں کاٹوں گا. میں نے آپ کی بات سنی ہے, میں نے کاٹوں گا. دوسری بات کریں گے تو کاٹوں گا. آپ نے بات کی اپنی, میں آپ ہی جو گفتگو کی نا میں اس کا جواب دوں گا. ٹھیک ہے, میری بات کا جواب دے. یہ آدمی ڈر گیا نا, کوئی بات نہیں. آپ ہی کی گفتگو پر. دیکھیں شیخ صاحب, پہلی بات یہ ہے, شیخ صاحب میری بات نہ کاٹیں, تسلی سے سن لیں. اگر بات غلط بھی ہے آپ سن لیں, دوسروں کو سننے دیں تاکہ افہام و تفہیم ممکن ہو سکے. پہلی بات یہ ہے کہ شیخ صاحب امامت زیادہ اہم ہے یا الوہیت و توحید زیادہ اہم ہے, مجھے یہ بتاؤ. یہ بات کی بات ہے, جو تمہارے ساتھ ہوا ہے بس وہی ہے. تو پہلی بات ہے کہ ہم نے ان کو چیلنج دی تھی بھائی صاحب, ہم نے موضوع دیکھیں, موضوع مناظرہ, شرائط مناظرہ دو. شیخ صاحب بات نہ کاٹیں نا, شیخ صاحب بات نہ کاٹیں پلیز. آپ بات غلط کرتے ہیں. میں بات کروں تو غلط ہوگی تو آپ کہتے ہیں. شرائط مناظرہ, موضوع مناظرہ دو چیزیں ہوتی ہیں شیخ صاحب. ہم نے آپ کے شرائط, اجازت دیں مجھے بات کرنے کی شیخ صاحب پلیز. شرائط مناظرہ, موضوع مناظرہ, شرائط مناظرہ, موضوع مناظرہ دو مختلف چیزیں ہوتی ہیں. ہم نے دریا دلی دکھا کر, یہ شیعوں کی ہم نے بڑائی دکھا کر, تاکہ آپ لوگوں کو کوئی بہانہ نہ ملے بھاگنے کا, فرار ہونے کا, کیونکہ فرار کا بڑا سابقہ ہے آپ لوگوں میں. شروع سے فرار کرتے آ رہے, تاکہ یہ بہانہ نہ ملے. ہم نے کہا شرائط ہم نے دیکھے بغیر کہہ دیا ہمیں منظور ہے, شرائط دیکھے بغیر میں کیا ہم, لیکن موضوع کے متعلق ہم نے نہیں کہا کہ موضوع مناظرہ موضوع ہے. موضوع مناظرہ ہم نے نہیں کہا قبول ہے, ٹھیک ہے نا. ہم نے کہا شرائط منظور ہے, موضوع مناظرہ ہم نے نہیں کہا منظور ہے.
موضوع مناظرہ آپ ادھر تشریف لائیں تو سب سے پہلے جو ہونی چاہیے اگر قاعدے کی روح سے دیکھی جائے تو میرا جو آپ سے جو چیلنج ہے پرانا چیلنج ہے 6 مہینے سے پہلے اوپر سے پٹی ہٹائیں، اوپر سے لائٹ سے پٹی ہٹائیں، اپنی تصویر سے پٹی ہٹائیں، ایکسیس پوری دیں ہمیں، آگے سے پٹی ہٹا دیں. پٹی ہاں کون جی. سی پٹی یہاں پہ مجھے نہیں معلوم آپ کس پٹی کی بات کر رہے ہیں یہاں پہ پٹی وٹی آ کوئی رہی نہیں ہے آگے ہمارے سامنے پٹی آ رہی ہے، ایکسیس دیں پوری. پٹی نہیں ہے یہاں پہ بھائی تصویر اتار کے دو یار. میں آپ سے بات کر رہا ہوں شیخ صاحب آپ ادھر دیکھو آپ سے گفتگو ہو رہی ہے لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کو آپ کو بھی دیکھ رہے ہیں. جی الحمدللہ آپ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ مجھ سے بات کریں قاعدے کی روح سے دیکھی جائے تو شیخ صاحب ہم نے آپ کو پہلے چیلنج دیا ہے کہ اہل بیت طاہرین علیہ السلام کون ہے اس موضوع پہ آپ سے مناظرہ ہو جائے ٹھیک ہے نا آپ نے اس کو جواب تک نہیں دیا ہمارے پلیز میری بات نہ کاٹیں پلیز نہ میری بات نہ کاٹیں پلیز میری بات نہ کاٹیں میں گفتگو کر رہا ہوں میری بات ختم ہو تو آپ گفتگو کریں جیسے میں نے آپ کے شرائط سنے ٹھیک ہے نا موضوع مناظرہ اور شرائط مناظرہ دو مختلف چیزیں ہیں شرائط مناظرہ ان کے جاہلانہ ہیں وہ اس پہ میں ابھی تبصرہ کروں گا لیکن پھر بھی ہمیں منظور ہے کیونکہ ہمیں اس سے ہم دریا دلی دکھانے کے قائل ہیں پہلے آپ کا ہمارا حق آپ سے یہ بنتا ہے کہ آپ توضیح دے دیں کہ ہمارے چیلنج کو آپ نہیں مانتے کہ اہل بیت طاہرین علیہ السلام کون ہے ازواج اس میں شامل یا نہیں ہے اگر آپ ہمارے دعویٰ کو مان لیتے ہیں کہ ازواج اس میں سے خارج ہیں تو بالکل صحیح ہے مناظرہ نہیں ہوگا اگر آپ اپنے عقیدے پہ قائم ہیں کہ ازواج اہل بیت علیہ السلام میں شامل ہیں تو بتائیں لوگوں سے ڈر کیوں گئے مناظرہ کیوں نہیں کرتا نا ہم نے تو پہلے چیلنج دیا مناظرہ جو کیا جاتا ہے باہمی تفاہم سے کیا جاتا ہے کسی پہ آپ تو زبردستی تو کرا نہیں سکتا کسی موضوع پہ کرنا ہے سب سے پہلے میں نے چیلنج دیا حق بنتا ہے کہ میرے موضوع کو آپ پلیز اب میری بات نہ کاٹیں نا میری بات کو سن لیں میرے موضوع کو یا قبول کریں یا رد کریں دلیل کے ساتھ یعنی اس دلیل کے بنا پر میں آپ سے اس موضوع پہ مناظرہ پسند نہیں کروں ٹھیک ہے نا یہ ایک بات دوسری بات امامت کے نص پہ آپ گفتگو کرنا چاہتے ہیں ہم اس سے ڈرتے نہیں ہیں بالکل آپ سے اسی موضوع پہ بھی مناظرہ کریں گے لیکن ہمارا ادعا یہ ہے اور لوگ بھی اس کو بخوبی سمجھتے ہیں اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ توحید امامت سے پہلے اللہ ہے تو نبوت ہے نا اللہ ہے تو نبوت ہے اللہ ہے تو قرآن ہے اللہ ہے تو دین ہے اللہ ہے تو نماز ہے اللہ ہے تو اہل بیت علیہ السلام کا کوئی مقام ہے اللہ ہے تو امامت و خلافت ہے اللہ ہی نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے ہمارا ادعا یہ ہے شیخ صاحب کہ آپ کا فرقہ اہل حدیث تمام مسلمانوں کے نزدیک اشاعرہ کے نزدیک ماتوریدیہ کے نزدیک احناف کے نزدیک بریلویہ کے نزدیک دیوبندیہ کے نزدیک آپ سب کے ہاں آپ مشرک ہیں آپ مجسمہ ہیں اور آپ کے رب میں اور ہندوؤں کے رب میں کوئی فرق ہی نہیں ہے نہیں چل رہا دوسری بات کر رہے ہیں دوسری بات خاموش ہو جاؤ ہاں میں موضوع مناظرہ کے متعلق گفتگو کر رہا ہوں یہ آپ کہہ رہے ہیں امامت کے نص پہ گفتگو ہوگی نا ہم چاہتے ہیں کہ آپ سے پہلے توحید پہ گفتگو ہو اگر آپ کہتے ہیں میں توحید پہ گفتگو نہیں کرنا چاہتا لوگوں کو وجہ بتائیں کوئی جیسے میں نے کہا نا کہ میں تو انکار تو نہیں کر رہا وجہ بتائیں کہ آپ اس موضوع پہ کیوں گفتگو اگر آپ کی توحید صحیح ہے اگر آپ کی توحید کامل ہے تو گفتگو کرنے اور شیعہ مشرک ہے نا دوسرے مشرک ہیں بریلوی مشرک ہیں احناف مشرک ہیں آپ کی توحید صحیح تو آپ لوگوں کو بتائیں کہ اس موضوع پہ آپ کیوں گفتگو نہیں کرنا چاہتے وہ مناظرہ نہیں کرنا چاہتے اور یہ بتائیں کہ امامت کیوں توحید سے زیادہ کب سے اہم بنی ہے توحید زیادہ اہم جہاں تک مناظرے کی شرائط کا تعلق ہے ہم آپ کی شرائط کو مان لیتے ہیں لیکن آپ کو سمجھنا ہوگا ابھی تک سمجھ نہیں آئی نا اتنی چالاکی لوگوں کو آپ اتنے بیوقوف سمجھتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ موضوع میں نے موضوع مناظر شرائط میں مذکور ہے موضوع اور ہوتا ہے شرائط اور ہوتے ہیں ہم نے آپ کی شرائط مان لی ہیں گرچہ وہ جاہلانہ ہے لیکن موضوع مناظرہ ہم نے قبول نہیں کیا ہم مصر ہیں کہ پہلے ان دو موضوعات پر آپ سے گفتگو ہو جائے نمبر 1 توحید ہے سب سے پہلے توحید پہ آپ سے مناظرہ ہوگا اس کے بعد اہل بیت علیہ السلام کون ہے کیا ازواج اس میں شامل ہیں یا نہیں ہے اس پہ گفتگو اس کے بعد آپ نے جو تجویز کیا اس پہ گفتگو ہوگی مجھے چلیں ایک منٹ آپ نے جو شرائط بتایا نا اس میں سے ایک فقرے پر اگر آپ چاہیں اس پہ مجھے اعتراض ہے وہ اعتراض یہ ہے چلے گی آپ کی بات سنیں نا مجھے بھی آپ نے پورا لسٹ پڑھا ہے نا تو جواب سن لو نا خاموش ہو جاؤ آپ کی بات سنتے اتنا ڈر گیا یہ آدمی ایسے نہیں بات چلے گی آپ آدھا گھنٹہ بات کرتے رہے میں آپ کی بات سنتا رہوں گا ابھی آخری فقرہ ادب سے دیکھو ادب سے گفتگو سن لو مجھ سے جواب لینا تو میری بات ختم ہو آپ جواب دے دینا نا بھائی میری بات ختم ہو میری بات ختم ہو پھر آپ میری بات ختم ہو تو آپ گفتگو کر لینا بھائی جب آپ نے شرائط مانی آپ سن لو نا آپ سن لو پلیز ان شرائط میں عنوان طے ہے شرائط اور ہوتا ہے موضوع اور ہوتا ہے پلیز سن لو بھائی عنوان طے ہے شیخ صاحب
शेख साहब मेरी बात खत्म होने दो। बाहर जाने वाले खाएगा, मौजू से बाहर जाने वाले को रोकेगा। जब आपने शराइत मान ली, इसका मतलब है आपने उन्वाने मुनाजरा माना है। अगर आप शराइत मानते हैं, उन्वाने मुनाजरा मान चुके हैं, उन्वाने मुनाजरा आप क्यों भागते हैं? आप फिर यहां कहें मैं शराइत भी नहीं मानता। अगर आप शराइत मान रहे हैं तो उन्वाने मुनाजरा मान चुके हैं। अगर आपने दूसरी शर्त ध्यान से सुनी हो, आप ध्यान से तो सुनते नहीं हो, इधर उधर देखते रहते हो, फिर आप जवाब देना शुरू कर देते हो। दूसरी शर्त ध्यान से सुनो, उन्वाने मुनाजरा से बाहर जाने वाले को दोनों कंट्रोलर रोकेंगे। तो अगर उन्वान ही ना हो तो रोकेंगे किसको? उन्वाने मुनाजरा से बाहर जाने वाले, तो उन्वान तौहीद होगा ना, इन्वान तौहीद होगा। से बाहर जाने वाले को दोनों कंट्रोलर रोकेंगे। बसूरत दीगर अगर मुनाजिर बार बार मुनाजरा मौजूद मुनाजरा से बाहर जाएगा तो उसकी शिकस्त तस्लीम होगी। तो ये बात आप समझें। और दूसरी बात ये है, हमारी जाफर काज़मी साहब से ये बात तय हुई थी, अंसारी साहब और जाफर काज़मी साहब दोनों बात करवाएंगे और एक एक बात होगी। अंसारी साहब के पास पूरा कंट्रोल होगा और उनके साथ जाफर काज़मी साहब के पास भी पूरा कंट्रोल होगा। आप अब पहले अंसारी साहब से बात करें। अगर आप अपनी पुरानी शर्तों पर कायम हैं तो हम अपनी बात आगे चलाएंगे, और अगर आप कायम नहीं हैं तो जिस तरह आप हमेशा कायम नहीं रहते, तो मुझे आज भी ये यकीन हो गया कि आप कायम नहीं रहेंगे। तो पहले आप अंसारी साहब से बात करें, उसके बाद आप हमसे बात कीजिएगा। गुफ्तगू आप ही से होगी, गुफ्तगू आप ही से होगी, क्योंकि मुनाजिर आप हैं, मुनाजिर से ही गुफ्तगू होगी। लोग अभी आपको जानते हैं, अंसारी को कोई नहीं जानता। शेख साहब, लोगों हजरात सुने, मैंने इनसे क्या कहा? मैंने इनको कहा कि सबसे पहले मैंने आपको चैलेंज दिया मौजू मुनाजरा पर। मौजू मुनाजरा क्या होगा कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, प्लीज सुन लेना। आप ये कह दें कि मैं अपने 12 इमामों को साबित नहीं कर सकता। आप ये कह दें इमामत का मसला हमारे नजदीक अहम नहीं है। आप ये कह दें कि इमामत के मसले पर हमारे पास दलाइल नहीं है। आप क्यों इमामत के मसले से भाग रहे हैं? आप अपने 12 इमामों को मुहा इलैहि साबित करो, नबियों से आला साबित करो। आप उनके बारे में जो आपका अकीदा है, जो सिफात है, वो उसको साबित करो। जी शेख साहब, अभी मैंने आपकी बात सुनी है, मजीद कुछ कहना है या मैं शुरू करूं? अंसारी साहब से बात करें। आप क्यों आए फिर इधर? क्यों आए? दाढ़ी लगा के, टोपी लगा के, पगड़ी लगा के क्यों आए? अब अंसारी से अगर बात करनी मैंने, शर्म करे, दाढ़ी पर आप तौहीन कर रहे हैं, दाढ़ी की तौहीन कर रहे हैं, शर्म नहीं आती आपको? अबू जाल की भी दाढ़ी थी ना, और क्यों इधर आए हो ना? और अगर अंसारी से बात करनी तो आप इधर क्यों आए हैं? तेल लगा के दाढ़ी पे इधर क्यों आए? मुझे दावत दी गई है। अकल नहीं थी आपकी? क्या बात अंसारी से होनी, आप क्यों आए? जबान बंद करें दाढ़ी के बारे में। अब इजाजत है मैं कुछ गुफ्तगू करूं? तौहीन क्यों की है तूने? नबी की सुन्नत की तौहीन करते हो, हज़रत अली की सुन्नत की करते हो। वहाबियों की दाढ़ी और है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी और है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे आप है ही नहीं, नबी के दीन पे आप है ही नहीं। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में मुशरिक हैं, काफिर हैं। झूठ बोलते हैं। वो और है, वो और है, ये और है। अंसारी से बात करो जाके। आपसे बात करेंगे। लोगों सुन लो, इनसे मैंने क्या पूछा? तेरे सारे अकीदों पर बात करेंगे, तेरे कुफरी अकीदों पे बात करेंगे, तेरे शिर्क अकीदों इजाजत दें शेख साहब, शेख साहब करेंगे, तेरे घर तक शेख साहब, अब मुझे 2 लम्हे बात करने दें आप तसल्ली से। बात करो। ओके, मुझे 2 लम्हे बात सुने। सब में लोगों से, सबसे अंसारी से, आप सबसे गुफ्तगू कर रहा हूं। लोग सुन लें, मैंने इनसे क्या कहा? तौहीद ज्यादा अहम है या इमामत? अंसारी साहब से बात करो। मैंने इनसे कहा कि हम इमामत के मौजू पर बिल्कुल आपसे गुफ्तगू करेंगे। आपके बड़ों से गुफ्तगू किए, डॉक्टर जुबैर साहब आपसे 10 गुना बड़े हैं। अब भाई चुप करो ना, मुझे भी बात करने दो ना भाई। हम आपकी बात को नहीं काटना चाहते शेख साहब, आप कुछ हमें बात करने दो ना। अंसारी साहब से बात करो। मन करो। ये भाग रहा है यार, ये आदमी भाग रहा है। भाग नहीं रहा, हम अपनी शर्तों पे कायम है, भाग नहीं रहे। इंशाल्लाह क़यामत तक शर्तों पे। ओ भाई, मुझे भी बोलने का हक है। अंसारी साहब आपने अपनी जुमले कहे, मुझे बोलने का हक है नहीं है। मैं आपके जवाब सुनेंगे, हमारी नहीं सुनेंगे। अंसारी साहब से बात करें आप। मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूं। ये काट के भाग गया भाई। लोगों देख लो, मैंने इनसे कहा कि अगर आप तो, मैं तो बिल्कुल चाहता हूं इमामत के मौजू पे गुफ्तगू करना चाहता हूं, लेकिन मैं कहता हूं उससे अहम ज्यादा क्या है? तौहीद है ना। मेरा इद्दा यह है कि ये लोग मुशरिक हैं मुजस्सिम तमाम फिरकों के नजदीक। मैं साबित करूंगा अहले इस्लाम, इनके अकायद इतने घटिया हैं तौहीद में, इतने घटिया हैं कि इनके रब में, अंसारी साहब के अल्लाह में, और इस शख्स के अल्लाह में, और हिंदुओं के कृष्णा में कोई फर्क ही नहीं है। उसी पे ही ईमान रखते हैं। एक आसमानी मौहूम जानवर की ये इबादत कर रहे होते हैं।
جو نہ رب ہو سکتا ہے، نو جو وحدہ لا شریک ہو سکتا ہے، جو خود محتاج ہے انواع اقسام چیزوں کی، اور جو اس جیسے بہت سارے دنیا میں جانور مزید ہو سکتے ہیں، یہ اس جانور کے ماننے والے ہیں، اس جانور کی یہ پوجا کرنے والے لوگ ہیں. یہ ہندوؤں سے بدتر بت پرست ہیں، کیونکہ ہندو قرآن کی روح سے، سنت کی روح سے بت پرستی نہیں کرتے. یہ شیخ صاحب قرآن اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کے روپ میں اسی مشرکین قریش کے الہ کی عبادت کر رہے ہیں، ہندوؤں کے الہ کی عبادت کر رہے ہیں، اور دوسروں پہ یہ توحید چھوڑنے کا اور مشرک ہونے کا یہ ٹپا لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ توحید پہ بات کرو. کس کو آپ نے بیوقوف سمجھا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں کہ موضوع مناظرہ اور ہوتا ہے، شرائط اور ہوتے ہیں. یہ آپ کو نہیں معلوم؟ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں کہ آپ نے موضوع شرائط اگر مان لیے تو موضوع بھی مان لیے. نہیں، بالکل نہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے کہہ دیا کہ شرائط مناظرہ اور ہے، موضوع مناظرہ اور ہے. میں بالکل امامت پہ، اگر میں نے امامت پہ آپ سے مناظرہ نہیں کی ان دو موضوعات کے بعد، میں ابھی وعدہ دیتا ہوں، میں چینل کا پاسورڈ آپ کو دے دیتا ہوں. جتنے میرے چینل ہیں، اردو زبان میں، عربی زبان میں، انگلش زبان میں، فارسی میں وہ سب چینل آپ کو یوٹیوب میں، فیس بک میں، ٹک ٹاک، پاسورڈ آپ کے نام کرا دیتا ہوں. مزید کیا چاہیے آپ کو؟ اگر میں نے امامت پہ آپ سے مناظرہ نہیں کی، بشرط یہ کہ پہلے ان دو موضوعات پہ مجھ سے مناظرہ کرو. بشرط یہ کہ پہلے ان دو موضوعات پہ مجھ سے مناظرہ کرو. اتنا ڈرپوک آدمی، فراری آدمی کہ کاٹ کے بھاگ گیا، چلا گیا بھائی.